بسم اللہ الرحمن الرحیم، رحمت اور برکت کے حصول کے لیے اس عمل کو اس ترتیب سے کریں کہ باوضو حالت میں بروز اتوار بوقت صبح سورج طلوع کے سات عدد جو کے دانے لے کر ان پر یا فتح ہو یا رضا کو 797 مرتبہ پڑھ کر ان پر دم کر کے کسی سبز کپڑے کی تھیلی میں ڈال کر ان کو سوئی دھاگے سے سی کر اس کو چاہے جہاں پیسے رکھے ہوں وہاں رکھ دیں، جہاں گندم رکھی ہو اس میں رکھ دیں، چاہے گھر میں چاہے کسی کاروباری مقام پر کیل لگا کر اس کو وہاں لٹکا دیں۔ اس تھیلی کی برکت سے رزق وسیع ہوگا اور ہر نماز کے بعد یا فتح ہو یا رضا کو 797 مرتبہ اسی نیت سے بھی پڑھا جائے۔